बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी मेज़बान मारिया वसीम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम इस्लाम और सियासत। नाज़रीन, अगर इस्लाम और सियासत दोनों पे हम बात करें तो इस्लाम और सियासत एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। यानी कि इस्लाम को अगर हम देखें तो इस्लाम में सच है, इस्लाम में तौहीद की बात करें, रिसालत की बात करें, और अगर हम इस्लाम में कौल व फ़ेल की बात करें तो वो सच के सिवा कुछ नहीं है। और अगर हम बात करें सियासत की तो सियासत एक टोटली डिफरेंट चीज़ है। लेकिन आज का जो दौर है, फ़ी ज़माना सियासत का जो हाल है वो सब जानते हैं। इसमें क्या है, इसमें सब सियासतदान तो एक जैसे नहीं है, लेकिन कुछ सियासतदान ऐसे भी हैं जिनके बारे में हम बिला कौल व फ़ेल कह सकते हैं कि वो बहुत अच्छे हैं। लेकिन अगर दूसरी साइड पे देखें तो सियासत का वही हाल है। सियासत का लफ्ज़ सुनते ही दिमाग में बात आती है कि झूठ है, फ्रॉड है, नहीं जी ये ऐसा है वैसा है। लेकिन अगर हम इस्लाम और सियासत को आपस में कंपेयर करें तो इनको एक साथ लेकर चलना बहुत मुश्किल है। इस्लाम और सियासत को अगर हम एक साथ लेकर चलने की बात करें तो ऐसा सिर्फ नबियों के दौर में होता था। आज अगर हम फ़ी ज़माना सियासत की बात करते हैं तो इसमें सब सियासतदान तो एक जैसे नहीं हैं, लेकिन सियासत का लफ्ज़ सुनते ही दिमाग में यही बात आती है कि नहीं, वो अपने कौल व फ़ेल में तज़ाद रखते हैं। अगर हम बात करें इस्लाम और सियासत के बारे में तो पिछले प्रोग्राम में हमने डॉक्टर साहब से बात की थी तौहीद के बारे में। आज हमने फिर उन्हें अपने प्रोग्राम में दावत दी है जी। तो नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सलीम खान राव साहिब, जो कि पाकिस्तान मुहाफ़िज़ पार्टी के सदर भी हैं और इकबालियात के माहिर भी हैं। पिछले प्रोग्राम में हमने इनसे बात की थी तौहीद के बारे में, आज हम इनसे बात करेंगे रिसालत के बारे में। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम जी डॉक्टर साहब, आपसे मेरा पहला सवाल ये है कि रिसालत का मफ़हूम और मतलब क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रिसालत के दरअसल मानी मुहम्मद रसूलुल्लाह के मानी हैं। लफ्ज़ी मानी तो हो गए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, लेकिन अगर हम इसके प्रैक्टिकल मानी लेंगे जी तो फिर ये हैं कि जब अल्लाह ने अपने रसूल मुकर्रर कर दिए हमारी रहनुमाई के लिए, तो हमें ज़िंदगी गुजारनी है उनकी रहनुमाई के मुताबिक। जी बिल्कुल। अगर हमारी ज़िंदगी गुजर रही है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के मुताबिक, उनकी पैरवी में, तो फिर हमने पढ़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और हम रिसालत के ईमान रखने वाले हैं। और अगर अमली ज़िंदगी में हम बातिल का निज़ाम चला रहे हैं, बातिल की परस्तिश कर रहे हैं और सिर्फ ज़बान से कह रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह और मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पे हम ज़बानी तो यकीन ले आए, ईमान ले आए। यकीन तो दिल से होता है जी। हम ज़बानी ईमान ले आए, लेकिन दिल से ईमान और यकीन उस सूरत में है कि हम अपनी ज़िंदगियों में उनके अहकामात को सब अहकामात के ऊपर तरजीह दे दें। आपने माशाल्लाह रिसालत का मफ़हूम बहुत अच्छे से बयान किया। दूसरा सवाल भी इसी से मुतल्लिक है कि रिसालत पर ईमान की अलामत क्या है? तो ईमान एतक़ाद की, यकीन की, मोहब्बत की, इश्क की आखिरी स्टेज होती है। ठीक। और इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम मोमिन नहीं हो सकते जब तक मुझसे मोहब्बत करो अपनी जान से भी ज़्यादा। दुनिया की हर चीज़, हत्ता कि अपनी जान से भी ज़्यादा मुझसे मोहब्बत करो तो फिर मोमिन हो सकते हो। तो असल ईमान तो ये है जी। अब ईमान की निशानी ये है कि जब उनसे इश्क करेंगे, मोहब्बत करेंगे तो उनकी हर बात मानेंगे। जब उनकी बात मानेंगे तो फिर उनके दीन को, जो उन्होंने हुक्म दिया है कि उनके दीन को आगे पहुंचाना है हमने, तो उनके दीन को हम मिटने नहीं देंगे, उनके पैगाम को हम मिटने नहीं देंगे, उनके झंडे को हम सरनगू होने नहीं देंगे, उनकी उम्मत को हम हलाक होने नहीं देंगे। उम्मत नबी की औलाद होती है, तो हम उनकी औलाद को अपनी आंखों के सामने ज़िबा होते नहीं देख सकते। ये निशानी है मोहब्बत की, इश्क की, ईमान की। ठीक। अगर ये नहीं है तो फिर सब कुछ ज़बानी कलामी है। तो अब इसकी निशानी कि हम मोहब्बत करते हैं और हम उनकी उम्मत की बका चाहते हैं, उनके दीन की सरबुलंदी चाहते हैं और दुनिया में और आखिरत में सुरखरू होना चाहते हैं, तो निशानी एक ही होती है। आप एक तालिब इल्म को देखते हैं कि अगर वो टॉप करना चाहता है तो आप देखेंगे कि उसे ना दिन में चैन है ना रात को। बिल्कुल। वो रातों को उठ उठ के पढ़ता है, उसे नींद भी सुकून की नहीं आती।
وہ نہیں کھیلتا اور بچے کھیل رہے ہوتے ہیں، وہ اوروں سے جدا نظر آتا ہے، ایسے لگتا ہے، بلکہ حتیٰ کہ ماں باپ اس کو کہہ دیتے ہیں یہ پاگل ہو گیا ہے، یہ پاگل ہو گئی ہے پڑھ پڑھ کے۔ یہ نشانی ہوتی ہے کہ اس نے کوئی عزم کیا ہے۔ تو اسی طرح سے عشق کی اور محبت کی نشانی یہ ہے کہ وہ سکون سے زندگی نہیں گزارتا، بے چین رہتا ہے۔ جی، شرع محبت میں ہے عشرت منزل حرام، شورش طوفاں حلال، لذت ساحل حرام، عشق میں بجلی حلال، عشق میں حاصل حرام، علم ہے ابن الکتاب اور عشق ہے ام الکتاب۔ تو جس آدمی کو عشق ہو جائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو اس کی سوچ ہر وقت یہی ہوگی کہ میں کس طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو بچاؤں، ان کی امت کو بچاؤں، ان کے دین کے پرچم کو سر بلند کروں۔ اپنی جان جاتی ہے تو جائے، لیکن ان کی آبرو پہ حرف نہ آئے۔ تو یہ اگر ہماری زندگی کا رویہ ہے کہ ہم بے چین ہیں ان کے لیے اور مجنوں کی طرح پھرتے ہیں اور لوگ ہمیں پاگل کہتے ہیں، تو پھر تو ہے عشق بھی اور ایمان بھی، رسالت پہ اعتقاد بھی، یقین بھی۔ اور اگر ایسی حالت نہیں ہے اور ہماری زندگیاں عیش و آرام کی زندگیاں گزر رہی ہیں اور اللہ کا دین اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین وہ دنیا میں رسوا ہو رہا ہے، پرچم سرنگوں ہو رہا ہے، تو پھر زبانی ہے سب کچھ۔ آپ نے بہت تفصیل سے ہمیں رسالت پر ایمان کے علامات کے بارے میں بتایا ہے۔ سر، ایک سوال اور آپ سے کرنا چاہوں گی کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر آج کا مسلمان تنزلی کا شکار ہے تو اس کی وجہ اسلام سے دوری ہے، بے خبری ہے، یا کچھ اور؟ دیکھیں، مسلمان کے لیے تو واضح اعلان ہے، گر تمی خواہی مسلمان زیستن نیست ممکن جز بقرآن زیستن۔ مسلمان اگر تو نے جینا ہے تو یہ قرآن کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ بالکل سر۔ تو اس لیے مسلمانوں کے لیے تو یہ پکی بات ہے، یہ فارمولہ پکا ہے۔ غیر مسلموں کے لیے اللہ نے آزادی دے رکھی ہے، جو مرضی کرو، آخرت میں حساب کتاب الگ بات ہے۔ لیکن مسلمان کے لیے لازم ہے کہ وہ قرآن پر چلے، قرآن کے احکامات پر چلے، اللہ اور رسول کی کتاب پہ چلے۔ تو اگر وہ یہ نہیں چلتا تو پھر وہ غضب کا شکار ہوتا ہے۔ غیر مسلم اگر نہیں چلتا تو وہ غصے اور غضب کا شکار نہیں ہوتا، کیونکہ اس نے تو تسلیم ہی نہیں کیا، اس نے تو اپنا حساب کتاب الگ کر لیا۔ ایک مسلمان جس نے تسلیم بھی کر لیا کہ ہاں میں اطاعت کروں گا اور پھر نہیں کرتا، دھوکہ دے رہا ہے، تو اس پہ تو غصہ آئے گا۔ تو آج مسلمانوں کی تنزلی اور آج مسلمانوں کا زوال اور آج مسلمانوں کی یہ بے بسی، بے کسی، محکومیت، مظلومیت، محرومیت، سارے خزانے ہوتے ہوئے محروم، یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ ہم نے اللہ کو چھوڑا، اللہ کے قرآن کو چھوڑا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو چھوڑا، اور اس وجہ سے ہم دنیا میں ذلیل و رسوا ہو گئے۔ ورنہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے سر۔ سر، آپ نے اپنی کتاب اسلام اور سیاست میں بار بار اس بات کا ذکر کیا کہ اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام ہونا چاہیے۔ تو کیا آج کل کے دور میں، جبکہ ہمارا جو مستقبل ہے نوجوان نسل ہے، جبکہ آپ نے پہلے بھی یہی بات کی ہے کہ وہ قرآن سے ان کی دوری ہے، اسلام سے ان کی دوری ہے، جس کی وجہ سے ہم تنزلی کا شکار ہیں، تو سر آپ ایسا کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ دوبارہ سے ہم اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام قائم کر سکیں؟ کیسا ممکن ہے؟ اگر ہے تو کیسے ہے؟ کائنات میں ہر چیز ممکن ہے، بالکل، کوئی چیز اللہ نے انسان کے لیے ناممکن نہیں بنائی ہے۔ بالکل سر، کیونکہ یہ کائنات بنائی انسان کے لیے، اور خصوصاً انسانوں کے سردار اور انبیاء کے سردار اور اپنے محبوب کے لیے، اور پھر ہمارے لیے یہ فرما دیا کہ میں نے تمہارے لیے بنائے زمین آسمان اور اس کے اندر کی چیزیں۔ بے شک ساری یونیورسل فورسز ہمارے لیے ہیں، اپنی کام میں لگی ہوئی ہیں، ہماری خدمت میں لگی ہوئی ہیں۔ ہم اسے کام لیں یا نہ لیں، یہ ہمارا معاملہ ہے۔ تو اس لیے دنیا میں کوئی چیز ناممکن نہیں ہے اگر ہم کرنا چاہیں اور اس کے لیے کوشش کریں۔ نوجوان نسل کو اس رستے پہ لانا کہ وہ دنیا کی معزز قوم بنے، کام مشکل نہیں ہے، ناممکن نہیں ہے۔ مشکل تو خیر تھوڑا سا ہوگا، لیکن ناممکن نہیں ہے۔ جس روش پہ ہم چلتے رہے، جس ڈگر پہ ہم چلے، ہم نے اپنی نسلوں کو یہاں تک پہنچا دیا ہے کہ وہ دین سے دور اور باطل نظام سے قریب تر ہو گئے۔ اب ہمیں اپنی ڈگر بدلنی ہے، اپنی راہ بدلنی ہے۔
ہمیں اپنی منزل کی طرف رخ کرنا ہے. ہماری منزل ہے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا، اور وہ اسی صورت میں ہے کہ ہم دیندار ہوں، ہمارا دین کامل ہو، ہم ایمان والے ہوں. اور ایمان کامل کی نشانی، دین کامل کی نشانی اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بتائی ہے، یہی دین محکم یہی فتح باب، کہ دنیا میں توحید ہو بے حجاب. تو اگر دنیا میں توحید کا پرچم لہرا رہا ہے تو ہم دین والے ہیں، دین محکم والے ہیں. اور اگر دین کا پرچم سرنگو ہو گیا، نظام باطل کا چل رہا ہے پوری دنیا میں، ہم مسلمان کہلوائے جا رہے ہیں اور ذلیل و خوار بھی ہو رہے ہیں، تو پھر بس نام کے مسلمان ہیں. جی تو ناظرین، یہاں وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا، ملتے ہیں بریک کے بعد.